لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حست غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر لا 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 نحتاج السلام علیکم گائز، دس از می محمد افاق اینڈ ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو. آج ہم اس وقت کھڑے ہیں بالا کوٹ بازار میں اور کچھ سڈن پلان ہی اچانک ایک پلان بنا ہے ہمارا ناران جانے کا. تو اس سفر میں ہمارے ساتھ رہیے گا اور دیکھتے ہیں کہ ناران کی کیا صورتحال ہے، تاکہ راستے کہاں تک کھلے ہیں، کاروبار کی کیا صورتحال ہے. تو جیسا کہ اس وقت 9:10 ہے اور میں بالا کوٹ میں کھڑا ہوں، تو آگے جائیں گے راستے میں، دیکھتے ہیں کیا کیا دیکھنے کو ملتا ہے اور کس کس مشکلات سے اللہ پاک ہمیں ہر مشکل سے بچائے، تو کس کس مشکل سے ہمیں گزرنا پڑے. تو ہمارے ساتھ رہیے گا. گزشتہ 6-7 ماہ پہلے سیلاب کی وجہ سے بٹل پل ٹوٹ گیا تھا، جس کی وجہ سے ناران اور بٹل کے بیچ جو رابطہ تھا وہ بالکل ختم ہو گیا تھا اور لوگوں کو کافی دشواری کا سامنا کرنا پڑا. تو آج انتظامیہ نے کچھ پائپ وغیرہ رکھے ہیں اور اس پل کے اوپر کام شروع کیا ہے. آئی ہوپ سو کہ ایک اچھا پل بنا کے دیں ہمیں. تو ابھی ہم نکل گئے ہیں بٹل سے آگے ناران کے، ناران میں جیسے انٹر ہوتے ہیں اس کا جو پہلا گلیشیئر آتا ہے اس سے ہم گزر رہے ہیں. یہ تو جناب اس وقت ہم ناران میں داخل ہو چکے ہیں اور جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ناران بہت سنسان پڑا ہے. لوگوں کا آپ کو وہ ہجوم نظر نہیں آ رہا ہوگا جو کہ ناران کا سیزن میں ہوتا ہے. تو ابھی ہوٹلز بھی سارے کافی حد تک بند ہیں کیونکہ ری فیبریکیشن کا کام ہو رہا ہے، کچھ کنسٹرکشنز ہو رہی ہیں. تو یہ دیکھیں ناران بالکل خالی ہے. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر. تو اس وقت ہم ناران سے نکل چکے ہیں، آگے پٹاکنڈی کی جانب دیکھتے ہیں کہ کہاں تک کیا سچویشن ہے. تو ٹورسٹ تو آئے ہوئے ہیں لیکن یہ ہے کہ ناران ابھی اس طرح اوپن نہیں ہوا. تو میں تو کہتا ہوں کہ آپ اپنی حالات کے تقاضے کو دیکھتے ہوئے آئے. پیچھے سے ایک ویگو والا آ رہا ہے، بہت تیز، فل پٹی ہوئی ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں راستہ دے دے، لیکن یو نو وی آر ڈرائیونگ ا بوس. وظننت انا اني بذلك حست غنى فوجدت اني خاسر فتلك مظاهر لا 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 نحتاج المال. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. آفاق خان کی گاڑی جا رہی ہے بھائی دریا کے اندر سے. ہاں یہ دیکھو گلیشیئر کے پہاڑ، یہ ساری میرے اللہ کی قدرت ہے، اللہ کا کرشمہ ہے. اتنی خوبصورتی یہاں اللہ نے بنائی ہے، اللہ کتنا خوبصورت ہوگا. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ.
اللہ رب العزت کی قدرت، اللہ رب العزت کے کرشمے یہ اللہ کے بنائے ہوئے ہیں، بغیر مشورے کے، بغیر کسی سے پوچھے ہوئے یہ بڑے بڑے اللہ نے اونچے پہاڑ کھڑے کیے ہوئے، اپنی قدرت سے کھڑے ہوئے. سبحان اللہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ والحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. اس وقت جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم بٹاگنڈی پہنچ گئے ہیں، تو بٹاگنڈی کے یہ مناظر ہیں لالا سار آپ سامنے دیکھ رہے ہیں. تو یہ مئی کا مہینہ ہے، تو مئی میں آپ دیکھیں ابھی تک اتنا ٹورسٹ نہیں آیا، تو ساری جگہ جو ہے وہ سنسان ہے، اور اس وقت ہوٹل کے رینٹس جو ہے وہ بھی مناسب ہیں، اور چیزوں کی جو اشیاء کی قیمت ہے وہ بھی تھوڑا مناسب ہے.
في القلب تلالا لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى كن أنت تزداد جمالا أتقبلهم الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي أرضيني سأكون أنا مثلي تماما هبانا فقناعتي تكفيني ذاك يقيني لا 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 نحتاج ازداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى جناب اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں ہم ناران بازار سے جا رہے ہیں اور اس وقت اتنا کوئی رش نہیں ہے تو ناران بازار سے ہم جا رہے ہیں اور اتنا رش نہیں ہے دکانیں بھی معمول کے مطابق تھوڑی بہت کھلی ہوئی ہے اتنا مطلب ہجوم نہیں ہے لوگوں کا رش نہیں ہے جوهرنا هنا في القلب تلالا